بسم اللہ الرحمن الرحیم پورے پاکستان کے مومنین سے گزارش کر رہا ہوں اور جوانوں سے بچوں سے جو پوسٹیں بناتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شہنشاہ حسین نقوی بات کر رہا ہوں میرے نام سے بہت سارے پیج چل رہے ہیں جن سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے اور لوگوں نے وہ ہمارے نام سے بنائے ہوئے ہیں میرا پیج یہ ہے جس سے آپ کو میری آواز سنائی دے رہی ہے آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں شکریہ